پاکستانی پارلیمنٹ میں کشمیر کمیٹی کے چیئرمین شہریار خان آفریدی نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر پر پاکستان میں تمام ادارے اور عوام ایک صفحے پر ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پاکستانی شہر لاہور میں یکجہتی کشمیر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، The day they abrogated 35A and 370 from Indian Constitution, illegal Indian occupied Kashmir کے لوگوں سے property, jobs, ان کی آئیڈینٹی، ان کا کلچر، ان کی ٹورزم، ان کا سب کچھ لے لیا، فریڈم آف وائس، فریڈم آف ایکسپریشن، اور اوپر سے یو اے پی اے لا، جو بھی پوسٹ کرتا ہے ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، کوئی بھی فریڈم آف وائس اینڈ فریڈم آف ایکسپریشن کے تحت جو بندہ کسی حوالے سے اپنی مجبوری لاچاری بیان کرتا ہے، اس کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے۔ آسیہ اندرابی، پرزنر آف کانشنس، ڈاکٹر قاسم فتو ہیز ڈن پی ایچ ڈی، he is the husband of Asiya Andarabi, he is behind the bar since 29 years, hats off to their resilience, wo concentration camps mein bachche aur bachchiyon ko daal rahe hain, jawanon ko daal rahe hain, unka right unse chheena ja raha hai lekin unki keemat nahi lag rahi, hats off to illegal indian occupied kashmiris ke unko hindustan kehte hain ki nationality lo, oda lo, paisa lo, rutba lo, wo kehte hain jo kuch dena hai do, ہم اس کو جوتے کی نوک پہ رکھیں گے۔ وی ڈونٹ بلیو ان یو، وی ڈونٹ بلیو ان انڈیا، وی بلیو ان آر اون آئیڈینٹی۔ مودی تمہارا یہ فیصلہ 35 اور 370A کا ایبروگیشن، تم پوری دنیا کے لیے مثال بن رہے ہو۔ جب ہندوستان کی بات آئے، جب کشمیر کی بات آئے، تو پاکستان کا بچہ بچہ، پاکستان کی تمام قوم، سول ملٹری ایک پیج پہ ہے۔